शाम के 5 बज रहे थे। पूरी हवेली रंग बिरंगी रोशनियों से जगमगा रही थी। हर तरफ मेहमानों की आवाजें, कहके और खुशियों का शोर था। आज रेहान और ईमान की शादी थी। निकाह के बाद पहली बार ईमान अपने शोहर के साथ उसके आबाई घर आ रही थी। हवेली शहर से काफी दूर थी। चारों तरफ ऊंचे दरख्त, लंबा सा रास्ता और एक पुरानी मगर शानदार इमारत थी। ईमान ने गाड़ी से उतरते ही हैरत से हवेली को देखा। ये वाकई हमारा घर है। रेहान मुस्कुरा दिया। हाँ, मेरे दादा ने बनवाई है। अंदर दाखिल होते ही सबने ईमान का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। सास ने प्यार से उसके सर पर हाथ रखा। खुश रहो बेटा, नाना ने हंसते हुए कहा। अब ये घर भी तुम्हारा है। हर तरफ मोहब्बत ही मोहब्बत थी। लेकिन ईमान की नजर अचानक ऊपर वाली मंजिल पर गई। वहां एक लंबा सा राहदारी थी और उसके आखिर में एक पुराना लकड़ी का दरवाजा, जिस पर बड़ा सा जंग आलू ताला लगा हुआ था। दरवाजा बिल्कुल पूरे घर से मुख्तलिफ लग रहा था, जैसे बरसों से किसी ने उसे हाथ तक ना लगाया हो। ईमान ने आहिस्ता से पूछा, वो कमरा बंद क्यों है? ये सुनते ही कमरे में अजीब सी खामोशी छा गई। चंद लम्हे पहले जो सब हंस रहे थे, वो एक दूसरे का चेहरा देखने लगे। रेहान फौरन बात बदलते हुए बोला, छोड़ो ना, आओ मैं तुम्हें तुम्हारा कमरा दिखाता हूँ। ईमान को ये बात अजीब तो लगी, मगर उसने ज्यादा इसरार नहीं किया। रात हो चुकी थी। थकी हुई ईमान जल्दी सो गई, मगर आधी रात को ठक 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 किसी के चलने की आवाज से उसकी आंख खुल गई। उसने घड़ी देखी। रात के ठीक 12 बज रहे थे। आवाज ऊपर वाली मंजिल से आ रही थी। ईमान आहिस्ता से कमरे से बाहर निकली। पूरा घर अंधेरे में डूबा हुआ था। सिर्फ राहदारी में एक मध्यम सी रोशनी जल रही थी। वो आहिस्ता से सीढ़ियां चढ़ने लगी। जैसे ही वो ऊपर पहुंची, आवाज अचानक बंद हो गई। सामने वही बंद कमरा। ईमान ने कान लगाकर सुना। अंदर बिल्कुल खामोशी थी। वो दरवाजे के करीब गई थी। पीछे से किसी की आवाज आई, ईमान। वो घबराकर पलटी। रेहान खड़ा था। उसके चेहरे पर पहली बार मुस्कुराहट नहीं थी। तुम यहाँ क्या कर रही हो? मुझे लगा इस कमरे से किसी के चलने की आवाज आ रही थी। रेहान ने फौरन जवाब दिया, तुम्हें वहम हुआ है। चलो नीचे चलते हैं। ईमान ने एक बार फिर दरवाजे की तरफ देखा और खामोशी से रेहान के साथ नीचे आ गई। अगली सुबह नाश्ते की मेज पर सब मौजूद थे। ईमान ने हिम्मत करके अपनी सास से पूछा, अम्मी, ऊपर वाला कमरा हमेशा बंद रहता है? सास के हाथ में पकड़ा चाय का कप हल्का सा कांप गया। उन्होंने नजरें झुका ली, फिर धीमी आवाज में बोली, बेटा, इस कमरे के बारे में कभी सवाल मत करना और याद रखना, जिंदगी में कभी इस दरवाजे को खोलने की कोशिश भी मत करना। ये कहकर वो मेज से उठकर चली गई। ईमान हैरान रह गई। आखिर ऐसा क्या था इस कमरे में जिसका नाम लेते ही सबके चेहरे बदल जाते थे? उसी रात ईमान अपने कमरे में दाखिल हुई। कमरे में कोई नहीं था, मगर उसकी नजर तकिए पे पड़ी। वहां एक सफेद रंग की पर्ची रखी थी। उसने कांपते हाथों से पर्ची उठाई। उस पर सिर्फ एक जुमला लिखा था, अगर सच जानना चाहती हो तो आज रात ठीक 12 बजे बंद कमरे का दरवाजा खोल देना। ईमान के हाथ कांपने लगे, क्योंकि ये तहरीर उस घर के किसी फर्द की नहीं लग रही थी। और सबसे हैरानकुन बात ये थी कि इस पर्ची पर तारीख आज की नहीं, बल्कि 5 साल पुरानी लिखी हुई थी। रात के ठीक 12 बजे हवेली की तमाम लाइट्स बंद हो चुकी थी। हर तरफ गहरी खामोशी थी। सिर्फ दीवार पर लगी पुरानी घड़ी की आवाज सुनाई दे रही थी, टिक टिक टिक। ईमान ने आहिस्ता से अपने कमरे का दरवाजा खोला। उसने एक नजर रेहान की तरफ देखा। वो गहरी नींद में सो रहा था। ईमान ने खामोशी से चप्पल पहनी और सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई। जैसे जैसे वो ऊपर जा रही थी, उसके दिल की धड़कन तेज होती जा रही थी। आखिर वो बंद कमरे के सामने खड़ी थी। उसने हैरत से देखा और दरवाजे पर ताला नहीं था। ये कैसे हो सकता है? उसने हिम्मत करके आहिस्ता से दरवाजा धकेला। दरवाजा आहिस्ता आहिस्ता खुल गया। कमरे के अंदर हल्की सी गर्द जरूर थी, मगर हैरत की बात यह थी कि हर चीज अपनी जगह पर बिल्कुल सलीके से रखी हुई थी, जैसे कोई आज भी इस कमरे की सफाई का ख्याल करता हो। एक पुराना पलंग, लकड़ी की अलमारी, खिड़की के पास रखी कुर्सी और सामने दीवार पर एक बड़ी सी फैमिली फोटो। ईमान आहिस्ता आहिस्ता तस्वीर के करीब गई। तस्वीर देखते ही उसके कदम रुक गए। उसमें रेहान खड़ा था। उसके साथ एक खूबसूरत लड़की भी थी। दोनों के गले में फूलों के हार थे। वो किसी शादी की तस्वीर लग रही थी। ईमान हैरान रह गई, ये लड़की कौन है? उसी लम्हे पीछे से हवा का एक तेज झोंका आया। कमरे का दरवाजा खुद ब खुद बंद हो गया। ईमान घबरा गई। उसने फौरन दरवाजा खोलने की कोशिश की, मगर दरवाजा दोबारा बंद हो चुका था। कोई है? उसने आवाज लगाई, लेकिन पूरी हवेली खामोश थी। अचानक उसकी नजर मेज पर रखी एक पुरानी डायरी पर पड़ी। डायरी के ऊपर धूल नहीं थी, जैसे किसी ने कुछ देर पहले ही उसे वहां रखा हो। ईमान ने कांपते हाथों से डायरी खोली। पहले सफे पर सिर्फ एक जुमला लिखा था, अगर तुम ये डायरी पढ़ रही हो तो इसका मतलब तुम रेहान की बीवी हो। ईमान की सांस रुक गई। उसने जल्दी से अगला सफा खोला। मेरा नाम जारा है और मैं रेहान की पहली बीवी हूँ। ईमान के हाथ बुरी तरह कांपने लगे। पहली बीवी? रेहान ने तो कभी इसके बारे में एक लफ्ज भी नहीं बताया था। उसी वक्त डायरी के अंदर से एक छोटी सी तस्वीर नीचे गिरी। ईमान ने तस्वीर उठाई। उसमें जारा के साथ एक छोटी बच्ची भी थी और तस्वीर के पीछे सिर्फ एक जुमला लिखा था, अगर मेरी बेटी जिंदा है तो उसे इस घर से बहुत दूर ले जाना। ईमान की आंखें हैरत से फैल गईं। बेटी?
لیکن گھر میں تو کبھی کسی بچے کا ذکر ہی نہیں ہوا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ پڑھتی اچانک باہر سے قدموں کی آواز آئے، ٹھک ٹھک ٹھک۔ کوئی آہستہ سے اسی کمرے کی طرف آ رہا تھا۔ ایمان نے جلدی سے ڈائری اپنے دوپٹے میں چھپا لی۔ قدموں کی آواز دروازے کے بالکل سامنے آ کر رک گئی۔ پھر کسی نے دھیرے سے دروازہ کھولا۔ دروازہ کھلتے ہی ایمان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، کیونکہ سامنے ریحان کھڑا تھا، مگر اس کے چہرے پر پہلی بار غصہ تھا۔ اس نے ایمان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے صرف ایک جملہ کہا، میں نے تمہیں منع کیا تھا نا، پھر بھی تم نے یہ کمرہ کھول دیا۔ ایمان نے ہمت جمع کی، آپ نے مجھ سے اتنا بڑا سچ کیوں چھپایا؟ اس نے ڈائری ریحان کے سامنے کر دی۔ زارا کون تھی؟ ریحان چند لمحے خاموش رہا، اس کی آنکھیں نم ہو گئی، پھر وہ آہستہ سے پلنگ پر بیٹھ گیا۔ زارا میری پہلی بیوی تھی۔ ایمان کا دل زور سے دھڑکا۔ پھر وہ کہاں ہے؟ ریحان نے گہری سانس لی۔ 5 سال پہلے سب نے یہی سمجھا تھا کہ زارا ایک حادثے میں مر گئی ہے، مگر میں آج تک یقین نہیں کر سکا کہ وہ ایک حادثہ تھا۔ ایمان حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ تو پھر پولیس کو کبھی کوئی ثبوت نہیں ملا، اور امی نے اسی دن کے بعد یہ کمرہ بند کر دیا، کیونکہ اس کمرے کی ہر چیز انہیں زارا کی یاد دلاتی تھی۔ ایمان نے آہستہ سے پوچھا، تو پھر آپ نے مجھ سے سب کچھ کیوں چھپایا؟ ریحان نے نظریں جھکا لی۔ میں ڈرتا تھا کہ اگر تمہیں سچ معلوم ہو گیا تو شاید تم بھی مجھے چھوڑ کر چلی جاؤ گی۔ ایمان کچھ کہنے ہی والی تھی کہ اچانک ڈائری کے آخری صفحے سے ایک پرانا لفافہ نیچے گر گیا۔ لفافہ پہلے کسی کی نظر میں نہیں آیا تھا۔ اس پر صرف ایک جملہ لکھا تھا، یہ خط صرف میری موت کے بعد کھولا جائے۔ ریحان اور ایمان ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ ریحان نے کانپتے ہاتھوں سے لفافہ کھولا۔ اندر زارا کا ہاتھ سے لکھا ہوا خط تھا۔ ریحان نے پڑھنا شروع کیا، اگر تم یہ خط پڑھ رہے ہو تو شاید میں زندہ نہ ہوں، میری جان خطرے میں ہے، لیکن خطرہ کسی باہر والے سے نہیں ہے بلکہ اسی گھر کے ایک فرد سے ہے۔ ایمان اور ریحان دونوں ایک ساتھ چونک گئے۔ ریحان نے جلدی سے اگلی سطر پڑھی، میں اس شخص کا نام ابھی نہیں لکھ سکتی، کیونکہ اگر یہ خط غلط ہاتھوں میں پڑ گیا تو میری بیٹی بھی محفوظ نہیں رہے گی۔ بیٹی؟ ایمان نے حیرت سے کہا، کیا زارا کی واقعی ایک بیٹی تھی؟ ریحان کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے۔ ہاں، وہ صرف 1 سال کی تھی، مگر زارا کے مرنے کے بعد وہ بھی اچانک غائب ہو گئی۔ آج تک کسی کو نہیں معلوم وہ زندہ بھی ہے یا نہیں۔ ایمان کے جسم میں سنسنی دوڑ گئی۔ اس لمحے نیچے سے کسی چیز کے گرنے کی زوردار آواز آئی، دھڑم۔ دونوں گھبرا کے کمرے سے باہر بھاگے۔ ڈرائنگ روم کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ ہوا بہت تیز چل رہی تھی اور فرش پر ایک کالا نقاب پڑا تھا۔ اس کے ساتھ ایک تازہ پرچی رکھی تھی۔ ریحان نے پرچی اٹھائی، اس پر صرف ایک جملہ لکھا تھا، تم لوگوں نے 5 سال پرانا راز چھیڑ دیا ہے، اب اگلی باری ایمان کی ہے۔ اسی لمحے گھر کی تمام لائٹس ایک ساتھ بند ہو گئی۔ پورا گھر اندھیرے میں ڈوب گیا اور اندھیرے میں کسی کی ہلکی سی ہنسی گونجی۔ ایمان نے خوف سے ریحان کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا، لیکن انہیں اندازہ نہیں تھا کہ وہ شخص ابھی بھی اس حویلی کے اندر موجود تھا۔ پورا گھر اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ ایمان نے خوف سے ریحان کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا۔ چند لمحوں بعد بجلی دوبارہ آ گئی، لیکن ڈرائنگ روم میں پڑا کالا نقاب غائب ہو چکا تھا، صرف وہ پرچی باقی تھی۔ اب اگلی باری ایمان کی ہے۔ ریحان نے فوراً پولیس کو فون کیا۔ پولیس نے فوری حویلی کی تلاش لی، مگر کوئی بھی نہ ملا۔ ایمان نے پہلی بار محسوس کیا کہ کوئی انہیں مسلسل دیکھ رہا ہے۔ اگلی صبح ایمان کی دوبارہ زارا کی ڈائری پڑھنی شروع کی۔ اس کی نظر ایک ایسے صفحے پر پڑی جو پہلے دونوں سے چھوٹ گیا تھا۔ وہاں ایک نقشہ بنا ہوا تھا، نیچے صرف ایک جملہ لکھا تھا، اگر میرے ساتھ کچھ ہو جائے تو بند کمرے کی الماری کے پیچھے دیکھنا۔ ایمان اور ریحان فوراً اوپر گئے۔ انہوں نے بھاری الماری کو بڑی مشکل سے ہٹایا۔ اس کے پیچھے دیوار میں ایک چھوٹا سا خفیہ دروازہ تھا۔ ریحان نے اسے کھولا۔ اندر ایک لوہے کا چھوٹا سا صندوق رکھا تھا۔ صندوق کے اندر زارا کا موبائل، کچھ فائلیں اور ایک پین ڈرائیو موجود تھا۔ پین ڈرائیو لیپ ٹاپ میں لگاتے ہی ایک ویڈیو چلنے لگی۔ ویڈیو میں زارا بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ وہ کیمرے کی طرف دیکھ کر بول رہی تھی، اگر یہ ویڈیو کسی تک پہنچ گئی ہے تو اس کا مطلب ہے میں زندہ نہیں ہوں۔ میرا قاتل ریحان نہیں بلکہ ریحان کا چچا سلیم ہے۔ وہ ہماری جائیداد ہتھیانا چاہتا تھا اور اس نے مجھے دھمکی دی ہے کہ اگر میں نے سچ بتایا تو وہ میری بیٹی کو بھی مار دے گا۔ ویڈیو ختم ہوتے ہی کمرے کا دروازہ زور سے بند ہو گیا۔ چاروں طرف خاموشی چھا گئی۔ اچانک پیچھے سے تالیاں بجانے کی آواز آئی، ٹھک ٹھک ٹھک۔ آخر تم لوگوں نے سچ ڈھونڈ ہی لیا نا؟ ریحان اور ایمان نے مڑ کر دیکھا، سامنے سلیم چچا پستول لیے کھڑے تھے۔ وہ ہنس رہے تھے۔ 5 سال پہلے بھی زارا بہت بہادر بنی تھی اور آج تم دونوں نے بھی وہی غلطی کی ہے۔ انہوں نے پستول سیدھا ایمان کی طرف کر دیا۔ اسی لمحے ریحان ایمان کے سامنے آ گیا۔ پہلے مجھے گولی مارنی ہوگی۔ سلیم نے ٹریگر دبایا، مگر گولی چلنے سے پہلے ہی پولیس اندر داخل ہو گئی۔ ہتھیار نیچے پھینک دو۔ سلیم بھاگنے لگا، لیکن چند ہی قدم بعد پولیس نے اسے گرفتار کر لیا۔ پولیس کو زارا کی ویڈیو، موبائل اور تمام ثبوت مل چکے تھے۔ عدالت میں مقدمہ چلا اور سلیم نے آخرکار اپنا جرم قبول کر لیا۔ اسے عمر قید کی سزا سنا دی گئی۔ چند ماہ بعد حویلی کا ماحول پہلے جیسا خوشگوار ہو چکا تھا۔ ایمان اور ریحان ایک بار پھر اسی بند کمرے کے سامنے کھڑے تھے۔
اور اس بار دروازے پر کوئی تالا نہیں تھا۔ ایمان نے آہستہ سے دروازہ کھولا، کمرے میں سورج کی روشنی داخل ہوئی۔ ریحان نے زہرا کی تصویر کے سامنے ایک سفید گلاب رکھا، پھر دھیرے سے بولا، آج تمہیں انصاف مل گیا۔ ایمان نے اس کا ہاتھ تھام لیا، اور اب اس کمرے کو ہمیشہ کے لیے بند نہیں کرنا، ہمیشہ کے لیے کھول کے رکھنا ہے۔ ریحان نے مسکرا کر سر ہلا دیا۔ اس دن کے بعد وہ کمرہ کسی راز کی علامت نہیں رہا، بلکہ اس بات کی نشانی بن گیا کہ اگر سچ چاہے جتنے مرضی سال بند رہے، ایک دن ضرور سامنے آ جاتا ہے۔